सऊदी अरब से तो हमें इमदाद मिल गई है ना कि $3 अरब तो हमारे स्टेट बैंक में पड़े रहेंगे और वो हमारे दर मुबादला के ज़खायर उसमें उनका हुजम बढ़ जाएगा वो डॉलर्स पड़े रहने की वजह से। और $1 अरब 20 करोड़ डॉलर जो है वो तेल की फैसिलिटी होगी। वो एक किस्म का समझिए आप एक रनिंग फाइनेंस है कि भाई हमें इतना उधार तेल मिलता रहेगा, उसकी एडजस्टमेंट बाद में होगी। तो सऊदी अरब के साथ ये मामला कोई पहली बार नहीं हो रहा, पहले भी तो हुआ था। सऊदी अरब मुतअद्दद बार पाकिस्तान को इस तरह की मुआवनत कर चुका है। और इमरान खान साहब जब बरसर इक़्तिदार आए उस वक्त भी सऊदी अरब ने पाकिस्तान की मईशत को सहारा देने में इसी तरह की लेकिन फर्क क्या फिर माजी की जो ऐसी हाँ आप क्या कह रहे थे? फर्क क्या फिर बना इस दफा का जो माली मुआवनत है उससे पहले जो है जब पाकिस्तान ने एटमी धमाका किया, हाँ जी, उस वक्त उसके ज़र मुबादला के ज़खायर पे बड़ा शदीद दबाव था। उस वक्त किंग अब्दुल्ला जो थे वो सऊदी अरब के हुक्मरान थे, तो उन्होंने पाकिस्तान को 4 साल का जो तेल है ना उसकी दरामद के लिए वसाइल फराहम किए थे। और वो 3 से 4 अरब डॉलर की उस वक़्त वो था रकम थी। लेकिन उससे आप देखिए उस वक़्त हमारी ज़रूरत इतनी तेल की कम थी और डॉलर की कदर इतनी ऐसी थी कि उससे हमारे 3 से 4 साल जो है वो हमारी मईशत जो है वो दबाव से आज़ाद रही। उस वक़्त सऊदी अरब अगर हमें इस तरह हमारे साथ ताउन न करता तो शायद हम उस तरह उतनी आसानी के साथ एटमी धमाका ना कर सकते कि जो हमने किया। मगर इस जो ये मुआवनत है इसमें और उनमें पहले में फ़र्क ये मैं आपसे जानना चाह रहा था ना। उस वक्त तो ये बात जो थी वो बस हिसाबे दोस्तां दर दिल। तो सऊदी अरब ने जो एटमी धमाके पर फैसिलिटी फराहम की वो तो राजदारी में फराहम की गई और उनको कहा गया था कि किसी बैनुल अक़वामी मालियाती अदारे को उसकी तफसीलात फराहम नहीं की जाए। पाकिस्तान के एक सेक्रेटरी फाइनेंस थे, उन्होंने ये कुछ इस तरह की बात कर दी थी एक इजलास में, लेकिन सऊदी अरब की तरफ से इस मामले को यानी खुफिया रखने की या राजदारी में रखने की बात की गई थी। उसके बाद भी फिर जो मुआवनत होती रही वक्तन फ़वक्तन पाकिस्तान की फ़ॉरेन एक्सचेंज पे जब दबाव आया, मगर इस दफ़ा जो हुआ है इस दफ़ा एक बाकायदा मुआहदा हुआ है और वो मुआहदा जो है उसकी शराइत जो है वो ओपन की गई हैं, यानी वो मीडिया में आ चुका है, वापस भी ले सकते हैं। और उसमें ये कहा गया है कि 72 घंटे के नोटिस पे ना सऊदी अरब ये रकम वापस तलब कर सकता है स्टेट बैंक से और पाकिस्तान से जी। और फिर उसमें जो ये भी कहा गया है कि अगर पाकिस्तान अपनी किसी बैनुल अक़वामी ज़िम्मेदारी जो है उसमें डिफ़ॉल्ट कर जाएगा तो तब भी वो रकम वापस ली जा सकती है। और ये भी कहा गया है कि अगर कोई तनाज़ा पैदा होगा, देखिए पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है उस पर कितना बड़ा सवालिया निशान है। और उससे पहले भी वैसे इस तरह के मुख्तलिफ अदारे जो हैं ये हमें कहते रहे हैं, इन्वेस्टर्स जो हैं वो इस तरह के एग्रीमेंट करते रहे हैं कि अगर हुकूमत पाकिस्तान से कोई तनाज़ा होगा तो वो बाहर बैरूनी जो वो उनका मुल्क है उसकी अदालत में तय होगा। लेकिन इस दफ़ा यानी मुल्क की स्टेट लेवल पर ये एग्रीमेंट हुआ है कि सऊदी अरब ने कहा कि अगर इस अदारे इस मुआहिदे की इंटरप्रिटेशन जो है उस पर कोई इख्तलाफ पैदा होगा तो सऊदी अदालत का फैसला हतमी होगा और पाकिस्तानी अदालत में यह मामला ज़ेर बहस नहीं आएगा। तो पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है, हम यहाँ तो बहुत फलक शगाफ बातें करते हैं ना, और दौस भी हमारी अपनी है और हमारी जनाब हटो बचो की सदाएं भी अपनी हैं, लेकिन हमें देखना चाहिए कि कहती है खल्क़े खुदा तुझे गायबा न क्या, यानी दुनिया में हम कहाँ खड़े हैं। और फिर आप देखिए कि आज इस पे जनाब कामरान खान साहब ने इसको मुआशी सिफारतकारी पर उन्होंने सवाल उठाया है कि उस पर उन्होंने अपने कमेंट अमेरिका से कोई ताल्लुकात बेहतर नहीं रखे जा सके, उस वजह से ये दबाव आया है
لیکن بات بنیادی تو یہ ہے نا کہ ہم نے اپنی معیشت جو ہے اس کو سنبھالا نہیں ہے، ہم نے اپنے خرچوں کو کم نہیں رکھا، ہم نے اپنی برآمدات کو نہیں بڑھایا، ہم نے اپنی درآمدات کو کم نہیں کیا، تو ہم جو یعنی ایک مسلسل بے اعتدالی کی زندگی گزار رہے ہیں، اور اب تو موجودہ حکومت جو ہے اس نے جس طرح بے یقینی کی فضا پیدا کی ہے، شہباز شریف صاحب کو بھی بڑی تشویش لاحق ہو گئی، شہباز شریف صاحب کو بھی تشویش ہوئی ہے، ان کی تشویش اپنی جگہ ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا، تو اس کی پوری ایک تاریخ ہے۔ اور ہمارے دیکھیے ہمارے بڑے بڑے معتبر ادارے، ہمارے سیاسی رہنما، ہمارے صنعت کار، ہمارے تاجر، ہم بہت بڑھ کے لگاتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، اپنی بڑی اپنے تکبر میں مبتلا نظر آتے ہیں، لیکن ہمیں شرم آنی چاہیے اپنے آپ سے، اپنے گریبان میں منہ ڈال کے دیکھنا چاہیے جو ہم کر رہے ہیں، جو للے تللے کر رہے ہیں، جو فساد برپا کر رہے ہیں، جو ایک دوسرے کا جینا حرام کر رہے ہیں، اب بھی ہم مل کے بیٹھ نہیں سکتے، اپنی اسٹریٹجی وضع نہیں کر سکتے، یہ شرم کا مقام ہے۔ بحیثیت قوم، بحیثیت قوم، سیاستدان بھی، رہنما بھی، سب لوگ، سب ادارے ہمارے، سر میں آپ کو اسلام آباد لے کے اس میں تمام اداروں کو میں مخاطب کر رہا ہوں، بالکل ٹھیک ہے، اور دیکھیں اگر یہ ملک کی معیشت جو ہے اس کو سنبھالا نہ گیا تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا، ہمارے پاؤں کے نیچے سے زمین سرک جائے گی۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ عامر سعید عباسی صاحب سینئر کورسپونڈنٹ دنیا نیوز اسلام آباد سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ رانا شمیم صاحب کے کیس کی دلچسپ سماعت کا احوال ان کی زبانی ہم نے سننے آنکھوں دیکھا حال ہے یہ، لیکن اس سے پہلے عامر میں ذکر کر رہا تھا کہ وفاقی دارالحکومت سے لے کے گوادر تک لوگ جو ہیں سراپا احتجاج ہیں، تو وفاقی دارالحکومت میں ملازمین جو تھے وفاقی وہ احتجاج کرنے کی خبر ملی اور تاجر بھی وہاں پہنچے، کیوں پہنچے؟ کیا ان کے مطالبات ہیں؟ حکومت کیا طے کر رہی ہے ان کے ساتھ؟ جامی صاحب، گزشتہ چند ماہ سے اور گزشتہ 3 سالوں میں مختلف مواقع کے اوپر جو وفاقی ملازمین ہیں وہ بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے رہے، ان کے وہی دیرینہ مسائل ہیں، اپ گریڈیشن کے مسائل ہیں، کوئی ڈسپیرٹی الاؤنسز کے مسائل ہیں، ہائرنگ کے مسائل ہیں جو ہوئے۔ اس کے علاوہ اب نیا جو معاملہ سامنے آیا ہے کہ جو اسلام آباد کے سکولز ہیں وہ بھی ان کی بھی نجکاری کی جا رہی ہے اور میئر کے انڈر کیے جا رہے ہیں، اس کے اوپر بھی ملازمین جو ہیں ان کو اعتراض ہے، اور اس کے علاوہ جو 17,000 جو سیکٹ امپلائیز ہیں ان کو جو مقامی حکومت ہے ان کے سپورٹ نہ کیا جائے، احتجاج کرنے والے کہتے ہیں۔ ایگزیکٹلی سر، اور پھر 17,000 جو سیکڈ امپلائیز ہیں جن کو سپریم کورٹ کے حکم نامے کے بعد جو برطرف کر دیا گیا تھا وہ بھی ہر احتجاج میں پیش ہوتے ہیں، لہٰذا یہ مختلف جو پروٹیسٹرز ہیں یہ آج جمع ہوئے، اس میں وہ تو سوئی گیس سے، وہ تو گیس سے کیے گئے تھے نا، گیس سوئی گیس کے ملازمین تھے۔ نہیں شامی صاحب، وہ مختلف ڈپارٹمنٹ سے ہیں، تقریباً وہ 15 سے 20 مختلف محکمے ہیں، ان تمام سے جو وہ امپلائیز ہیں اس میں گریڈ 12 سے پیپلز پارٹی نے 19 تک کے آفیسرز بحال کیا تھا، اور ان کو بھی انہوں نے سبکدوش کر دیا سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کے نتیجے میں۔ تو یہ تاجروں کو پھر کیا ہوا؟ تاجر تو سر، اور یہ تمام لوگ سر، اچھا تاجروں کا بھی ڈیمانڈ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ایف پی آر نے پوائنٹ آف سیل لگانے کے اوپر پابند کر رکھا ہے، پوائنٹ آف سیل پر جو ڈیوائس لگانے کا، شاپ کیپرز ہیں، یعنی ان کی پوائنٹ آف سیل کی جو ڈیوائس ہے ان کی حرکات و سکنات جو ہیں وہ ریکارڈ نہیں ہونے چاہیے۔ ایگزیکٹلی جی، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو پوائنٹ آف سیل کے ذریعے مانیٹر کرنے کا جو منصوبہ ہے ایف بی آر کا وہ ختم کر دیا جائے، اور اس کے اوپر جو پابندی لگائی جا رہی ہے کہ ہر شاپ کیپر نے پوائنٹ آف سیل لگانا ہے، فکس ٹیکس لیا جائے، وہ یہ کہتے ہیں۔ تو یہ تمام پروٹیسٹرز آج فکس ٹیکس، یہ تمام پروٹیسٹرز آج اکٹھے ہوئے اور انہیں ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش کی سر۔ ٹھیک